दूसरे पारे के अंदर इरशाद फरमाया कि वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। फरमाया वो लोग जो ईमान लाए वो अपने रब से शदीद मोहब्बत करते हैं, अपने मालिक से, अपने राज़िक से, अपने खालिक से उनका मोहब्बत का रिश्ता है और वो शदीद प्यार करते हैं। दूसरी जानिब नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी मुस्लिम में मारूफ और मशहूर और उम्मत की जान है वो हदीस कि सरकार ने फरमाया कि तुम में से कोई उस वक़्त तक मोमिन ही नहीं हो सकता जब तक अपनी हर चीज़ से बढ़कर मुझसे प्यार ना करे। अल्लाह से भी मोहब्बत करनी है और अल्लाह के रसूल से भी मोहब्बत करनी। मोहब्बत इस्लाम जो है ये मोहब्बत का दीन है। मोहब्बत जो होती है ये पूरे आलम को फतह कर देती है। मोहब्बत फातिह आलम होती है। नफ़रत से आप कोई कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। मोहब्बत एक ऐसी चीज़ का नाम है जो आपको दुनिया और आखिरत की तमाम कामयाबियां दे देती है। मोमिन जो होता है ना, मोमिन, इसका खमीर ही मोहब्बत से बनाया गया है। मिशकात में हदीस है, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, काल अल मुमिनु मअल अफ़्म। फरमाया ये जो मोमिन होता है ना ये मोहब्बत वाला होता है। और हुजूर फरमाने लगे उस बंदे में कोई खैर ही नहीं, उसमें कोई भलाई ही नहीं जो ना मोहब्बत करे और ना उससे मोहब्बत की जाए। मोमिन मोहब्बत वाला होता है, उल्फत वाला होता है, प्यार वाला होता है, प्रेम वाला होता है। वो बंदे में भलाई ही नहीं जो ना प्यार करे और ना कोई उससे प्यार किया जाए। मोहब्बत का फरोग हुस्न है दीन का। आप देखें ना, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के बारे में फरमाया कि मेरे सहाबा से इसलिए मोहब्बत करो कि ये मेरे सहाबा हैं। अहले बैत नबुव्वत का मामला आया तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने अहले बैत नबुव्वत को चादर के नीचे छुपा के और फिर हाथ उठा के कहा, ए अल्लाह ये मेरे अहले बैत हैं, मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ, तो भी इनसे मोहब्बत फरमाना। आप ज़रा गौर करें कि ये मोहब्बत कहाँ कहाँ पहुँचती है। अल्लाह से, अल्लाह के रसूल से, हुजूर के सहाबा से बात अहले बैत तक आई तो कहा, है अल्लाह मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ, तू भी इनसे मोहब्बत फरमा, और मेरे मालिक जो जो इनसे मोहब्बत करे तो उन सब से भी मोहब्बत फरमा। फरोग मोहब्बत, अशात मोहब्बत, तबलीग मोहब्बत बड़ा ज़रूरी काम है। लेकिन ना, एक तो ये थी कि दीन के मामले में मोहब्बतें जो शरई मोहब्बतें कहलाती हैं, और एक हैं हमारी तबी मोहब्बतें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया है, फरमाया अपनी बीवी से बुग़्ज़ ना रखना। इसका माना ये हुआ कि कुछ लोग ऐसे हैं जो बीवी का बुग़्ज़ भी पाल लेते हैं। मुकाबला हो रहा होता है मियाँ बीवी का, बहस हो रही होती है, एक दूसरे के खिलाफ दलाइल जमा हो रहे होते हैं, एक जंग मची होती है। फरमाया उससे बुग़्ज़ ना रखना। कोई आदत ना पसंद हो तो वो आदत देख लेना जो तुम्हें पसंद है, अदावत ना पैदा करना। हाँ, दीन ज़ारे बेजारी का हुक्म देता है, पर उनके साथ जो रब रसूल के दुश्मन है। बाकी फ़रोग़ मोहब्बत में अपना किरदार अदा करो। देखे ना, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने मोहब्बत के साथ माँ बाप का चेहरा देखा, अल्लाह उसे कामिल हज का सवाब अता करेगा। लेकिन हदीस में जो हुजूर ने शर्त लगाई है, उस शर्त का ख्याल रखना है। किस तरह चेहरा देखना है? फरमाया माँ बाप का चेहरा देखो। किस तरह? अच्छा, ये हदीस बताती है कि कुछ लोग ऐसे हैं जो चेहरा देखते हैं पर मोहब्बत से नहीं देखते। अब्बा जी की कुछ बातें कड़वी भी लगती हैं ना, तो कई दफ़ा कुछ बच्चे चेहरा देखते हैं पर मोहब्बत से नहीं देखते। तो हुजूर ने फरमाया तू मोहब्बत से चेहरा देख, तेरे रसूल का वादा है रब मकबूल हज का सवाब देगा। सहाबी अर्ज़ करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर मैं 2 दफ़ा देखूं? तो हुजूर ने फरमाया 2 हज का सवाब। उसने कहा हुजूर मैं दिन में 3 दफ़ा देखूं? तो फरमाया 3 हज का सवाब।
اس نے چوتھی بار کی بات کی تو حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں حضور نے فرمایا تو جو پوچھتا رہے گا اور میں بتاتا رہوں گا تو بات ختم نہ کریں. حضور حکم کریں, فرمایا تو 100 دفعہ دیکھ اللہ 100 حج کا ثواب عطا کرے. بات کو ختم کرتے ہیں. تو جتنی دفعہ دیکھ اللہ تجھے اتنے حج کا. شرط یہ ہے کہ ذرا پیار سے دیکھ, ذرا محبت سے دیکھ. نفسیات کا ڈاکٹر بوڑھوں کو نیند کی دوائی کیوں دیتا ہے؟ وہ اس لیے دیتا ہے کہ ان کے بچے انہیں وقت نہیں دیتے. بچے کو بہلایا جا سکتا ہے, بوڑھے کو بہلایا نہیں جا سکتا. اس لیے کہ جو بوڑھا ہوتا ہے نا اس کے پیچھے پوری ایک داستان زندگی ہوتی ہے, تاریخ ہوتی ہے. وہ کبھی کسی چیز کا مالک رہا ہے, سربراہ رہا ہے. اولڈ ہاؤس پاکستان میں تیزی سے اس لیے بن رہے ہیں کہ بچوں کی جو خاص الفت تھی نا ماں باپ سے وہ رہی نہیں. ورنہ اگر ایک والد 6 بچوں کا خیال رکھ سکتا تھا تو 6 بچے مل کے ایک باپ کو بھی تو سنبھال سکتے تھے نا, ماں کا بھی خیال کر سکتے تھے نا. محبت کا فروغ جب ہو, آپ ماں باپ کو ٹائم دیں, ان کے پاس بیٹھیں, ان کے ساتھ تھوڑا وقت بتائیں, سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے. ہمارے معاشرے میں نا تیزی سے نفرت کا فروغ ہوا ہے, نفرت کا فروغ. پتہ ہے اسلام نے غیبت سے کیوں منع کیا ہے؟ غیبت کا معنی یہ نہیں ہے کہ کسی بندے میں کوئی عیب نہیں پایا جاتا تھا تو آپ نے وہ بیان کر دیا. یہ غیبت نہیں, یہ تو بہتان ہے. کسی میں کوئی عیب نہ پایا جائے تو وہ بیان کرنا وہ غیبت نہیں, وہ تو بہتان ہے. غیبت کی تفصیل یہ ہے, تشریح یہ ہے, غیبت کی تعریف یہ ہے کہ کسی میں کوئی عیب پایا جاتا تھا, آپ نے وہ اس کی غیر موجودگی میں ڈسکس کیا تو اس کا نام غیبت ہے. وہ عیب تھا, آپ سچ ہی بول رہے تھے, آپ ٹھیک کہہ رہے تھے, عیب واقعی تھا, پر اسلام اس کو پسند نہیں کرتا. اسلام کہتا ہے کہ اگر تو سمجھتا تھا یہ عیب ہے تو جا کے اس کی تبلیغ کر, اس کو بتا, اس کو کہہ میاں یہ غلطی چھوڑ دے, تو نے ڈسکس کیوں کیا؟ آپ کسی شخص کے پاس بیٹھیں اور کسی دوسرے آدمی کی تعریف کریں, آپ کہیں کہ بڑا اچھا ہے, بڑا بامروت ہے, مہمان نواز ہے, با اخلاق ہے, وعدے کو وفا کرنے والا ہے, دیانتدار ہے, سچ بولتا ہے, آپ تعریفیں کریں. آپ کسی کے سامنے تعریف کریں گے نا تو بندہ کہے گا یار کسی دن ملاقات تو کرا, اور جب وہ ملے گا تو اس کی آنکھوں کے اندر ایک خاص کشش ہوگی, پیار ہوگا, ملنے کو جی چاہے گا, ایک خاص راحت ہوگی. یہ کب ہوگا؟ جب آپ نے کسی کی تعریف کر دی. لیکن اگر آپ کسی کی غیبت کریں گے, کسی کے بارے میں کہیں گے بڑا غلط ہے جی, لوٹ لیتا ہے جی, چور ہے جی, فاسق ہے جی, تو بندہ اگر کبھی مل بھی گیا تو اس سے سلام لینے کو دل. ہم نے پتہ کیا کیا ہے, تیزی کے ساتھ فروغ پایا ہے ہمارے ہاں نفرت کا ماحول, تیزی کے ساتھ فروغ پایا. ہم نے نا تیزی سے, آپ کھول لیں کوئی یوٹیوب کھول لیں, کوئی ایسا چینل کھول لیں, بس لڑائی ہے, فلانا فلانے سے لڑ رہا ہے, فلانا. مذہبی لوگوں کی میں منت کرتا ہوں کہ خدا را دین کو اس طرح کا ماحول تو نہ آپ دیں کہ لوگ کہیں کہ ان میں کوئی شے ہی نہیں, فلانا فلانے کا جواب دے رہا ہے, فلانا فلانے کا, اور بازاری زبان استعمال کی جا رہی ہے. اور ٹھیک ہے مسلمات جو طے تھے لوگوں نے تو ان کو بھی چھیڑنا شروع کر دیا, اور تضحیق کی جاتی ہے, لفظ اس طرح کے اختیار کیے جاتے ہیں جو ویسے ہی وزادار آدمی بولنا پسند نہیں کرتے. کیا آپ اپنی شکل دکھا رہے ہیں کفر کو کہ یہاں نفرت ہی نفرت ہے, اور وہ باتیں جن کو بالکل چھیڑنا نہیں چاہیے تھا ان پر بھی آپ کلام کرتے ہیں. آپ نے کوئی چیز نہیں چھوڑی, اس پر آپ نے بحث نہ کی ہو, الجھایا نہ ہو, میلہ لگا دیا, اللہ جانے کوئی کیا بول رہا ہے. دعوت دین کون دے گا؟ پیغام حق کون سنائے گا؟ فلانا فلانے کا جواب دے رہا ہے, اور پھر وہ دوسرے کا جواب دے رہا ہے, تیسرا تیسرے پہ تبصرہ کر رہا ہے, چوتھا پانچویں پہ تبصرہ کر رہا ہے. یہ کب تک بات ایسے چلی؟ یہی حال سیاسی لوگوں کا ہے. میرے ملک کا جو نوجوان نہ بڑا ہو رہا ہے نا, میں بڑی ذمہ داری سے بتا رہا ہوں, وہ جیسے ہی بڑا ہوتا ہے تو وہ سمجھتا ہے میں ڈاکوؤں کے ملک میں پیدا ہوا ہوں, وہ سمجھتا ہے یہ شاید چوروں کی دھرتی ہے, وہ سمجھتا ہے شاید یہاں سب دھوکے باز ہیں. ہم اس طرح سے نچوڑ کے لوگوں کے دلوں میں نفرت بھری ہے, نچوڑ کے, کہ لوگ سمجھنے لگے ہیں اس ملک میں تو کوئی بندہ دیانتدار ہے ہی نہیں.
کوئی بندہ اچھا ہے ہی نہیں, کوئی بندہ نیک ہے ہی نہیں. مذاق اڑاتے. ایک صاحب میرے پاس آئے ہوئے تھے, کہنے لگے پیر صاحب 11 سال ہو گئے پولیس کی نوکری کرتا ہوں, 1 روپیہ رشوت نہیں لی. وہ چلا گیا, میں نے اسے تھپکی دی تو وہ نکلا ہے, تو ایک بندہ کہنے لگا سب انہیں جو ہوتے نہیں نہ سکتا.